السلام علیکم ویورز، میں ہوں محمد حسین ہوم گارڈن سے۔ آج ہم آئے ہوئے ہیں اپنے ہوم گارڈن میں، میں اور میری بیٹی ملیحہ۔ ملیحہ ہائے کرو، ہائے کرو۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پلانٹ، یہ بونسائی بنائے میں نے۔ اصل میں میرے ایک ویورز نے مجھے کمنٹس میں کہا تھا کہ حسین بھائی آپ ویو میں آیا کرے خود، اور دوسری بات کہ کریلے کی بیل کے اوپر ویڈیو بنائیں۔ کریلے کی بیل کے اوپر ویڈیو میں ابھی بنانا تو چاہتا ہوں خود بھی، میرے پاس کریلے کی بیل تھی، کافی بڑی ہو گئی تھی، میچور تھی، اس میں پھل بھی لگے ہوئے تھے، لیکن ویورز کچھ وجوہات ہیں کہ میرے یہاں پر ٹیرس کے اوپر کچھ بچے وغیرہ آتے ہیں نا، تو ان بچوں نے کہیں اس بیل کو جڑ سے اکھاڑ دیا، تو وہ اس میں ختم ہو گئی بالکل ہی۔ مجھے تو خیر بہت افسوس ہوا، مجھے دکھ ہوتا ہے کیونکہ یہ بھی جاندار ہیں، ان کی میں خود کیئر کرتا ہوں اور ان کو سنبھالتا ہوں۔ یہ اسنیک پلانٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مجھے میں ایک راستے سے جا رہا تھا، بنگلے کے باہر ایک بندے نے اٹھا کے یہ باہر پھینکے ہوئے تھے، اس میں سے یہ ایک ٹہنی تھی میرے پاس، تو اس ایک ٹہنی میں سے ماشاء اللہ دیکھو کتنے سارے ہو گئے میرے پاس، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور بھی میرے پاس بہت سارے پلانٹ ہیں میرے، میں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ موتیا کا پلانٹ ہے جس میں فلاورنگ ہوئی ہے، وہ بھی دکھا رہا ہوں میں آپ کو، یہی دیکھیں ہم۔ اس کی بہت پیاری خوشبو ہوتی ہے ویورز، یہ میرا چھوٹا سا ہوم گارڈن، اور میں کوشش کر رہا ہوں کریلے کی پودے کے بارے میں، اس کی میں اس پہ میں کام کروں گا، خیر اس کی میں سیڈس وغیرہ لگاؤں گا، اس کا پودا بنانے کے بعد میں اپنے ویورز کو بتاؤں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک پودا میں نے بونسائی بنایا ہے، اس کی وائرنگ، خیر اس کی دونوں برانچیں ایک ساتھ ہی ہیں، مجھے تھوڑا سا اس میں اسٹرٹ اور چینجنگ کرنی پڑے گی اس میں، اس کی میں ریپورٹنگ کروں گا تو میں وہ ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا فرینڈس۔ اوکے ویورز، اللہ حافظ، ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں دوست۔ اوکے ملیحہ بولو، ویڈیو کو لائک کرو، بولو لائک کرو، نہیں بولتی ہو، ناراض ہو گئے ہو۔ اصل میں ابھی میں ایک گملہ اٹھا رہا تھا تو اس کے اوپر یہ پیچھے کھڑی ہوئی تھی، میں نے دیکھا نہیں تو یہ گر گئی تھی، تو اس لیے یہ تھوڑا وہ ہو گئی، یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے پودوں نے مارا ہے، ہنس رہی ہے، دیکھو کیا کہہ رہی تھی، پودوں نے مارا ہے آپ کو، ہاں کس نے مارا ہے، پودوں نے مارا ہے۔ اوکے ویورز، اللہ حافظ۔